Now watch live. हो जाए, अपने नशिस्तों पे तशरीफ रखें। मेहमानों के पंडाल में बैठने के बाद हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने वाले हैं। तो जो दोस्त बाहर मौजूद हैं, अगर उन तक मेरी आवाज जा रही है, जो लोग बाहर मौजूद हैं उनसे दरख्वास्त है कि हज़रत अकरम अंदर तशरीफ ले आइए और अपने नशस्तों पर रौनक अफरोज हो, ताकि हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज कर सकें। जो आज की तकरीब के अवार्ड विनर्स हैं, उनमें जो तालिबात हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वो यहाँ उनके लिए नशस्तें मौजूद हैं, यहाँ बैठेंगी, और जो तालिब इल्म हैं, जो तलबा हैं, वो इस तरफ नशस्त मौजूद है। उनसे दरख्वास्त करूँगा कि इस तरफ जो अवार्ड विनर्स हैं वो यहाँ तशरीफ रखेंगे और तालिबात इस तरफ मौजूद होंगी। जो दोस्त बाहर मौजूद हैं या अगर उनके कोई फैमिली मेम्बर्स बाहर हैं तो मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि अपने नशस्तों पर रौनक अफरोज हों। जो ख़वातीन यहाँ पे मुझे गुफ्तगू करती नज़र आ रही हैं, उनसे भी मेरी गुजारिश है कि हज़रत करम आप नशस्तों पर रौनक अफरोज हो जाए, ताकि हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज कर सकें। देख रहे हैं यहाँ चालू कर दिया। क्या चालू कर दिया? चार्जर चार्जर कैसे चलेगा? चार्जर मोबाइल चलेगा 2-3 घंटे। पता चलेगा टूटिंग किया ये। जेट में नहीं लेना था। ये भी पानी खत्म दिया। अभी नहीं, सब देखें, भैया लाए तो देखें ये रात भी चलाऊंगा तब भी खत्म। साफ आएगा मेरे को कमेंट हुआ और नारी है वहाँ खड़े होंगे भी ले सकता, मना थोड़ी करेगा। हाँ घर पे देख रहे हैं माँ बाप, मैं बोल रहा हूँ खड़े होकर भी देख सकते, कर सकते हैं, मना थोड़ी करेंगे, मना करेंगे। जो ख़वातीन दाएं बाएं मौजूद हैं उनसे गुजारिश करूँगा कि हज़रत करम अपनी अपनी नशस्तों में तशरीफ रखें, ताकि हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज कर सकें। जो दोस्त पंडाल से बाहर मौजूद हैं उनसे भी गुजारिश ये है कि हज़रत करम महफिल में आके महफिल की रौनक को बढ़ाएं। जो दोस्त बाहर मौजूद हैं उनसे दरख्वास्त है कि हज़रत करम अंदर आ जाएं और तशरीफ रखें, ताकि हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज कर सकें। अब से चंद लम्हों बाद हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज करेंगे। तिलावत कलाम पाक से आज की तकरीब का आगाज होगा, अल्लाह ताला के पाक कलाम से। उसके बाद नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला होगा। उसके बाद हम अपनी तकरीब को आगे बढ़ाएंगे। जो मेहमान पीछे की जानिब मौजूद हैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि नशिस्तों पे तशरीफ ले आए, ताकि हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज कर सकें। बाकायदा आगाज हो जाएगा प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी का।
ہم آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. I hope that you will like my live coverage from railway ground from award ceremony. اسکاؤٹس اپنی ڈیوٹی پر آ جائیں اور کیمرہ مین سے میری درخواست ہے کہ آپ ریڈی رہیں. میں آپ کو کیوں دوں گا تو ہم یہ شروع کریں گے. ڈسپلے پہ اسمبلی پہ جو میرے دوست موجود ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ آپ تیار ہو جائیں. وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ. ادھر آ گئی. کون سا ایمن آواز حنیف ریڈی والا یہ بات نہیں ہے. بیفور یو اسٹارٹ میں درخواست کروں گا کہ جو ایوارڈ ونرز ہیں اگر کوئی دوست ابھی تشریف لائے ہیں ایسے طالب علم جو ابھی آئے ہیں یا ایسی طالبات جو ابھی آئی ہیں جو ایوارڈ ونرز کی لسٹ میں شامل ہیں تو ان سے درخواست ہے کہ ایوارڈ ونرز طالبات اس طرف بیٹھیں گی یعنی میرے بائیں طرف اور جو ایوارڈ ونرز طالب علم ہیں طلباء جو وہ اس طرف بیٹھیں گے. تو اگر کوئی طالب علم ایسے ہے کہ جو ایوارڈ ونر کی لسٹ میں شامل ہیں اور وہ شاید پیچھے بیٹھے ہوں تو ان سے درخواست ہے کہ یہاں ایوارڈ ونرز کے لیے سیٹیں الگ مختص ہیں تاکہ جس وقت ہم ان کو کال کریں تو وہ آسانی سے ترتیب کے ساتھ آ سکیں. ایوارڈ کے لیے جو طالب علم آئے ہیں ان سے درخواست ہے کہ یہاں ان نشستوں پہ آ جائیں اور جو طالبات ایوارڈز کے لیے آئی ہیں ان سے درخواست ہے کہ ان نشستوں پہ تشریف فرما ہوں. جو مہمان ابھی بھی پیچھے کی جانب موجود ہیں ان سے درخواست کروں کہ حضرت کر نشستوں پہ تشریف رکھیں کیونکہ یہ ساری کارروائی ہم کیمرے میں ریکارڈ کر رہے ہیں تو بہت برا محسوس ہوگا اگر آپ چلتے پھرتے نظر آئیں گے. اور جو خواتین یہاں موجود ہیں جو بچیاں ہیں جو ہماری بہنیں موجود ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ حضرت کرم نشستوں پہ رونق افروز ہو جائیں تاکہ ہم اپنی تقریب کا آغاز کر سکیں.
मीठा देना कोई नहीं है बेटा, कौन बेटा चुई ने भी हो सामान रखा है। चुई ने भी हो यार। अच्छा आएगा कौन ये स्टेज पे कौन कामरान खड़ा था? कौन बाबा? मदरसे में नहीं पढ़ता था, चश्मे वाला देख रहे मदरसे ACCA हाँ बैठ बैठ आगे बैठ, जगह बना, कामरान आगे चला जा। आ गए तो फिर वहाँ बैठा हूँ। अभी कोई नहीं आएगा। नहीं ये जो अवार्ड की जो तकरीब होगी उसमें जो लोग यहाँ मौजूद हैं, जो बहनें यहाँ मौजूद हैं, वो सुन लें कि पहले हुफ़ाज़ कराम के इनामात का सेगमेंट होगा। तो हुफ़ाज़ कराम में जो मेल हैं वो, उसके बाद हुफ़ाज़ कराम में जो मेल हैं वो, उसके बाद आलिम का जिन्होंने कोर्स मुकम्मल किया है मेल में वो, और उसके बाद आलिमात जो है, जो तालिबात हैं जिन्होंने आलिमा का कोर्स मुकम्मल किया है, उसके बाद उनकी बारी होगी। अगर कोई तालिबात ऐसी है जो पीछे की जानिब मौजूद है तो हज़रात करम आप उनको बुलवा लें या बिठा दीजिए, ठीक है। हम अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। क्यू फॉर द कैमरा, क्यू फॉर द साउंड, क्यू फॉर द वीडियो, प्लीज स्टार्ट। Zulekha. Potre de visi ya paisa kinanda avyo hai. तो जो तो आखिरी नंबर हो गोटा अल्लाह का नाम होगा इसमें, तो सही रखो बेटा इसको। याद है ना 507119 खाली यही चलो आइए बच्चों का आगाज करते हैं। पहले हम आपको सलाम करते हैं। जिंदगी के सफर में जो नुमाया काम करते हैं, आज की शाम उन सबके नाम करते हैं। सबके दिलों की जान बनाया है आपने, इस बज़्म की पहचान बनाया है आपने। कैसे न करूं आपको सलामे खुशामदीद, महफिल का मेजबान बनाया है आपने। इबादतों की तरह ये काम करता हूँ, मेरा उसूल है कि सबसे पहले सलाम करता हूँ। जो दीन हक का सदा एहतमाम करते हैं,
حدیث پاک کا یوں احترام کرتے ہیں. خدا کے بندے جب بھی ملے ہیں آپس میں کلام کرنے سے پہلے سلام کرتے ہیں. آؤں تہمینہ الیاس ان وقت آئنجے سامنے موجود کتیانہ میمن ایسوسیएशन جی 5ویں سالانہ تقسیم انعامات جی تقریب جے موقع تے آئے بدھے کے خوش آمدید چوانتی. میں کائنات مناف احمد آپ سب کو کتیانہ میمن ایسوسیएशन کی 5ویں سالانہ تقسیم انعامات کی تقریب میں تہہ دل سے خوش آمدید کہتی ہوں. I, Shanehal Idris, welcome you all to the 5th annual prize distribution ceremony of Kutiana Maiman Association. میں طاہر سنگانی. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں پچھلے 4 سالوں سے ہم اپنی کمیونٹی کے ہونہار طلباء اور طالبات، حفاظ، علماء اور عالمات کی حوصلہ افزائی کے لیے تقریب منعقد کرتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی کرتے رہیں گے. ابتدا کرتی ہوں رب کریم کے اس بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید جانتا ہے، جو رات کی تاریکیوں کو دن کی روشنیوں میں تبدیل کرتا ہے. شاعر نے کیا خوب کہا ہے، جسے ڈھونڈتا ہے یہاں وہاں تیرے دل میں وہ موجود ہے، جسے مل گیا ایک بار وہ اسی دل میں اثر سجود ہے. اب ہم اپنی تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں، جس کے لیے میں اسٹیج پر دعوت دیتی ہوں خبیب شیوانی اور حذیفہ شیوانی کو کہ وہ آئیں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں. ساتھ ہی ساتھ میں آپ سب کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ خبیب شیوانی اور حذیفہ شیوانی ہماری آج کی ایوارڈ وننگ لسٹ میں بھی موجود ہیں. تو تشریف لاتے ہیں خبیب شیوانی اور حذیفہ شیوانی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان اللہ. ترجمہ. آسمانوں اور زمین کی ہر چیز اللہ تعالیٰ ہی کی ملکیت میں ہے. جو تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اسے تم ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ تعالیٰ اس کا حساب تم سے لے گا. پھر جسے چاہے بخشے اور جسے چاہے سزا دے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. رسول ایمان لایا اس چیز پر جو اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی جانب سے اتری، اور مومن بھی ایمان لائے. یہ سب اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتوں پر
اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے۔ اس کے رسولوں میں سے کسی کی ہم تفریق نہیں کرتے۔ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے سنا اور اس کی اطاعت کی۔ ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں اے ہمارے رب، اور ہم تیری طرف لوٹیں گے۔ اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔ جو نیکی کرے وہ اسی کے لیے کرے، اور جو برائی وہ کرے وہ اس پر ہے۔ اے ہمارے رب، اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا۔ اے ہمارے رب، ہم پر بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور ہم سے درگزر فرما، اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر۔ تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ آمین۔ جزاک اللہ۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ ہر ابتدا سے پہلے، ہر انتہا کے بعد، ذات نبی بلند خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا مگر مصطفیٰ کے بعد۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں تہمینہ الیاس کو، ہماری برادری کا چمکتا ہوا ستارہ اور ہمارے لیے باعث فخر، کہ وہ آئے اور اپنی خوبصورت آواز میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں۔ تہمینہ الیاس۔ یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم۔ تیرا وصف بیان ہو کس سے، تیرا وصف بیان ہو کس سے، تیری کون کرے گا بڑائی، تیری کون کرے گا بڑائی، نبی جی تیری کون کرے گا بڑائی۔ اس گرد سفر میں گم ہے، اس گرد سفر میں گم ہے، جبریل امی کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم۔ تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پر قربان، نبی جی تیرے ایک سخن پر قربان، صلی اللہ تیرے ایک سخن پر قربان، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے شیدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت،
तनवीर जमाल खुदाई या मोहम्मद नूर मुजस्सम माज मुलक तेरी सूरत माज मुलक तेरी सूरत मा अहसन का तेरी सीरत नबी जी मा अहसन का तेरी सीरत मा अकमल का तेरी अजमत मा अकमल का तेरी अजमत तेरी जात में गुम है खुदाई या मोहम्मद नूर मुजस्सम या हबीबी या मौलाई तस्वीर कमाल मोहब्बत तनवीर जमाल खुदाई या मोहम्मद नूर मुजस्सम। सुभान अल्लाह। ज़हे तासीर उनका नाम नामी जब लिया जाए, ज़हे तासीर उनका नाम नामी जब लिया जाए, जुबां को लाज़मन सल्ले अला कहना ही पड़ता है। कुतियाना मेमन एसोसिएशन और इसकी तारीख की दास्तान वो है कि जिसने माशरती नक्शे को तब्दील करके रख दिया। ऐसे नगीने, ऐसे लोग इस ज़मीन को दिए कि जिन्होंने न सिर्फ इस वतन में बल्कि आलमी मंजरनामे पर हमें इज्जत बख्शी है। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। वैसे तो कम्युनिटी एक बहुत छोटा सा लफ्ज है जिसके मायरे हैं बिरादरी, मगर इसका मफहूम अपने अंदर बहुत कुछ समोए हुए है। मेरे नजदीक कम्युनिटी नाम है एक एहसास का, जैसे धूप में छांव का एहसास, जैसे अंधेरे में रोशनी का एहसास। वो एहसास के जिसके तहत आज हम सब यहाँ जमा हैं, वो एहसास के जिसकी बुनियाद 4 जून 1950 में हमारे अजीम रहनुमा मरहूम उमर फाजिल फारूक साहब ने अपने रफीक हाजी अब्दुल लतीफ अब्दुल करीम जहरी साहब और दीगर रफ़ा के साथ मिलकर रखी। 4 जून 1950 को कायम होने वाली ये कुतियाना मेमन एसोसिएशन 67 साल गुजरने के बाद आज आलमी सतह पर रोशन मिसाल बन रही है। हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, इस ज़र्फ़े आला को हम केमे की शान कहते हैं। एक एक करके मुझसे सब हो गया रुखसत, मगर एक चीज बाकी है जिसे ईमान कहते हैं। तर्ज़े कोहन को तोड़ने वाली इस जमात ने आज फिर इस बात को साबित किया है कि इस जमात ने नौजवानों को आगे बढ़ाने के लिए हर वो इक़दाम किए जो मुमकिन थे। इसकी जीती जागती मिसाल आपके सामने मौजूद हम सब कंपेयर्स है। कुतियाना मेमन एसोसिएशन ने न सिर्फ हमारी सलाहियतों को पहचाना बल्कि आज 4,500 के इस मजमे के सामने हमें खड़ा किया और कुतियाना मेमन एसोसिएशन की ऐसी शख्सियात के जिन्होंने न सिर्फ कम्युनिटी के लिए इतना कुछ किया बल्कि कम्युनिटी की खिदमत के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर दी, ऐसी अजीम शख्सियात के सामने खड़े होकर बात करने का मौका मिलना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और यहाँ पर मैं बात आपके सामने वाजे करती चलूं कि ये मौका हमें हमारी सलाहियतों के पेश नजर मिला है, जिसकी जीती जाती मिसाल आपके सामने मौजूद है कायनात मुनाफ की सूरत में, जिन्होंने हाल ही में ऑल कराची इंटर स्कूल स्पीच कंपटीशन में पहली पोजीशन हासिल करके पूरी बिरादरी का नाम रोशन किया। और यही नहीं, इससे पहले भी बहुत सारे मुकाबलों में बहुत सारे इनामात जीत चुकी हैं। तालीमी मैदान के हवाले से अगर बात की जाए तो 2016 के मैट्रिक के जनरल ग्रुप के इम्तिहानात में कराची भर में 4थी पोजीशन हासिल की और अगर किस्मत इनका साथ देती और इनका 1 नंबर ज्यादा होता तो इनकी 3री पोजीशन बनती। इस वक्त केएमए गर्ल्स डिग्री कॉलेज में फर्स्ट ईयर आर्ट्स की तालिबा हैं। कायनात, मुझे फख्र है कि आप केएमए का हिस्सा है। तहमीना को दूसरों की तारीफ करने का बहुत शौक है, इसलिए इनकी तारीफ मैं कर देता हूँ। तहमीना हमारी जमात का एक काबिल फ़ख्र हिस्सा है। ख़वातीन की नुमाइंदा वो कि जिन्होंने इंटर में 4th पोजीशन हासिल की,
اقرا یونیورسٹی سے انہوں نے MBA کی ڈگری مکمل کی. 3.8 CGPA کے ساتھ ٹاپ 10 اسٹوڈنٹس میں ان کا شمار ہوا. FM 100 پہ مختلف جی تالیاں بجائیں ان کے لیے. FM 100 پہ مختلف نعتوں کے پروگرامز میں گئیں, نمایاں کارکردگی دکھائی اور اس وقت ہمارے لیے قابل فخر ہیں. اس وقت بحیثیت اسسٹنٹ مینیجر رائن ایجنسیز پرائیویٹ لمیٹڈ میں کام کر رہی ہیں. تہمینہ, ہمیں فخر ہے کہ آپ کے MA کا حصہ ہیں. اور یہ ہے شانحال. ان کے تعارف میں یہ کہوں گی, یہ اس سے ہٹ کے چلتے ہیں جو رستہ عام ہو جائے. شانحال نہ صرف ایک ہونہار طالب علم ہے بلکہ ایک بہت اچھے مقرر بھی ہیں, اور فن تقریر میں اب تک 150 سے زائد انعامات حاصل کر چکے ہیں اور مختلف TV چینلز پر آتے رہے ہیں. جیو ٹیلی ویژن پر رمضان ٹرانسمیشن ڈیبیٹ کمپٹیشن میں شانحال نے پاکستان بھر میں اول پوزیشن حاصل کی اور گاڑی جیتی. اور یہی نہیں بلکہ حال ہی میں پاکستان کے 2 بڑے تقریری مقابلوں میں حصہ لے کر اول پوزیشن حاصل کی, اور ساتھ ہی ساتھ پچھلے دنوں انٹرنیشنل سپیچ کمپٹیشن میں بھی پہلی پوزیشن حاصل کی. اس وقت شانحال MED یونیورسٹی میں کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں. شانحال, ہمیں فخر ہے کہ آپ کے MA کا حصہ ہیں. اسی کے ساتھ چلتے ہیں ہمارے چوتھے کمپیئر یعنی طاہر سانگانی کی طرف. طاہر سانگانی بھی ہماری جماعت کے ایک چمکتے ہوئے ابھرتے ہوئے ستارے ہیں. انہوں نے مختلف تقریری مقابلہ جات میں حصہ لیا. اپنے اسکول کے زمانے میں مختلف پروگرام میں کمپیئرنگ بھی کی. انہوں نے گریڈ انٹر میں میٹرک میں A1 گریڈ حاصل کیا اور اپنی برادری کا اور اپنے ماں باپ کا نام بہت روشن کیا. تالیاں بجا دیں, بڑی محنت کر کے آئے سارے. اس وقت طاہر NED یونیورسٹی میں میکینیکل انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹ ہیں. طاہر, ہمیں فخر ہے کہ آپ کے MA کا حصہ ہیں. ہمیں فخر ہے کہ ہم کے MA کا حصہ ہیں. اچھا جی, ہمیں پرچی آئی ہے. باہر کسی گاڑی ہے جس کا نمبر ہے AB6016, تو اس کی لائٹیں آپ کھول کے وہاں چلے گئے. بیٹری خراب ہو جائے گی, ڈسچارج ہو جائے گی, تو جس کی بھی گاڑی ہے وہ جا کر اس کی لائٹیں بند کر دیں تاکہ آپ کا بھی نقصان نہ ہو اور ہماری وجہ سے نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے جی. KMA نے ہمیشہ اپنی فلاح و بہبود کے لیے کوشش کی اور اس میں کامیاب بھی رہی. KMA نے پچھلے کئی سالوں میں بہت سی کامیابی حاصل کی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ طاہر. اور اگر ہم اپنے